بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد و آل محمد. یہ جو آپ کو گنبد مطہر نظر آ رہا ہے، یہ ایران قم المقدس میں حضرت فاطمۃ المعصومہ سلام اللہ علیہا کا روزہ ہے. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے بی بی کی عظمت کے بارے میں یہ فرمایا کہ جو شخص میری زیارت کے لیے آئے اور میری بہن فاطمۃ المعصومہ سلام اللہ علیہا کی زیارت کے لیے نہ جائے تو گویا ایسا ہے کہ وہ میری زیارت کے لیے آیا بھی نہیں ہے. اور اسی طرح امام جواد علیہ السلام نے فرمایا من زار قبر امتی فلہ الجنہ، جو شخص میری پھپھی فاطمۃ المعصومہ کی زیارت کرے اللہ تبارک و تعالی اس پہ جنت واجب کر دیتا ہے اور اس کا مقام جنت میں ہے. اللہ آپ سب کو معصومہ کم سلام اللہ علیہ کی زیارت نصیب فرمائے، آمین. اللہم صلی علی محمد.